और बता दें कि समोसा अब्दुल्ला भाई नहीं शाहनवाज भाई लेके आए तो समोसा पैसा शाहनवाज दिए। माशाअल्लाह टंकी में पानी आने लगा है, ज़बरदस्त पानी, साफ़ सुथरा भी है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुहतरम नाज़रीन, उम्मीद है आपके मिजाज आली बख़ैर होंगे। सुबह के भी 6 बज रहे हैं। माशाअल्लाह मौसम बहुत ही शानदार और ज़बरदस्त है और बारिश हल्की हल्की बूंदें गिर रही हैं और रात भर इसी तरह बूंदें गिरी हैं। और आप देख सकते हैं कि कैसा मौसम है जिसका आप नज़ारा वीडियो में कर सकते हैं। और अभी फ़िलहाल आज बारिश की वजह से या मौसम सही ना होने की वजह से गाड़ियाँ कम चल रही हैं अभी फ़िलहाल इस रोड पर। देखिए मोहतरम नाजरीन, ये रोड आपको सामने दिख रही है और माशाअल्लाह खेतों की हरियाली को आप देख सकते हैं। जानवरों के लिए ये चारा लगाया गया है। बहुत ही शानदार सुबह के मौसम में ये सब दिख रहे हैं। हमने आप लोगों को बहुत सारे मदारिस दिखाए और कई एक मदरसों का दीदार भी करवाया, लेकिन अभी तक हमने अपने मदरसे का दीदार और नहीं करवाया। इंशाअल्लाह आज हम अपने मदरसे को दिखाएंगे और आपको बताएंगे कि इसमें क्या पढ़ाई होती है और फ़िलहाल ये मदरसा कब से शुरू है। ये सारी चीज़ें आप लोगों को इंशाअल्लाह हम बताएंगे। तो आप लोग इस वीडियो को ज़रूर देखें और हमारे मदरसे के लिए आप लोग दुआ भी करें कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त तरक्की अता फ़रमाए और इस इदारे से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त दीन का काम ले। और हम ये भी आप लोगों को बताएंगे कि हमारा मदरसा किस जगह वाक़े है, मौजूद है। इंशाअल्लाह आप ये तमाम चीज़ें आगे देखेंगे। अब हम बताते हैं कि हमारा मदरसा किस जगह ये वाक़े है, मौजूद है। हमारा मदरसा ये लहदरी गांव के पास मौजूद है और गंगा के कुछ ही फासले पर गंगा आपको इस साइड मिलेगी और इधर पुल भी है और गंगा भी है। इधर से आप लोग देख सकते हैं कि गाड़ियाँ भी जा रही हैं और हमारा मदरसा ये यहाँ पर मौजूद है। अभी इसमें 2 कमरे नीचे हैं और 2 कमरे ऊपर, आप जैसा कि इस वीडियो में देख रहे हैं। और ये मदरसा लहदरी गांव कड़ा कोशाम्बी में मौजूद है। हमारे मदरसे का नाम मदरसा वहीदिया लहदरी ख़तीब है। गंगा यहाँ से 200 मीटर बमुश्किल होगी। अभी इसमें हॉस्टल के रहने वाले बच्चे 4-5 बच्चे हैं। ये मदरसा शुरू हुआ था 2014 में, फिर उसके बाद ये लॉकडाउन तक मुसलसल चलता रहा, दीनी खिदमत अंजाम देता रहा। फिर उसके बाद लॉकडाउन के बाद से ये मदरसा बंद हो गया। तकरीबन 2-2.5 साल बंद रहा मुसलसल। और अभी जो हमारी ज़िम्मेदारी में आया, अब जब से हम इस मदरसे में लगे हुए हैं, अभी 2 महीने हुए हैं और माशाअल्लाह हॉस्टल के बच्चे 4-5 बच्चे मौजूद हैं। और बाकी आप हज़रात दुआ करें इस मदरसे के लिए कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इसको तरक्की दे और यहाँ से दीन की खिदमत ले और इस इदारे को
اور تمام لوگوں کے لیے ذخیرہ آخرت بنائے۔ اور ہم مدرسے کے اندر بھی دکھا دیتے ہیں، تقریباً 7-8 بسو زمین ہے۔ مدرسے کی زمین 7-8 بسوا یہاں موجود ہے، جس میں ہے وہ جو آپ کو سامنے دکھ رہی ہے وہ لیٹرنگ بھی ہے اور یہاں نل بھی ہے، اور باقی چیزیں ہم آپ کو دکھائیں گے۔ نیچے ایک کمرے میں پڑھائی ہوتی ہے اور ایک کمرے میں بچے رہتے ہیں۔ بہت سارے لوگ تو یہی سمجھتے تھے اور جانتے بھی رہے ہوں گے کہ شاید ہم ویڈیو ہی خالی بناتے ہیں صرف، لیکن محترم ناظرین ایسا نہیں ہے۔ ویڈیو تو یہ ایک پارٹ ٹائم کام ہے۔ باقی الحمدللہ ہم ایک مدرسے سے جڑے ہوئے ہیں، اب مستقل تعلیم و تعلم کا سلسلہ شروع ہے، چالو ہے، اور آج ماشاءاللہ ہمارے مدرسے میں ٹنکی بھی لگ جائے گی اور پانی بھی آنے لگے گا۔ کئی دنوں سے یہ تیاری چل رہی تھی لیکن کام نہیں ہو پا رہا تھا، مزدور نہ ملنے کی وجہ سے۔ آج مزدور بھی ملا تو آج کام بھی لگا ہوا ہے، دیکھ سکتے ہیں۔ یہ دیکھیے مدرسے کی ٹنکی ایک جگہ چٹکی ہوئی تھی، کئی مستریوں کو بلایا گیا لیکن انکار کر دیے کہ جڑ نہیں پائے گی، لیکن ماشاءاللہ ہمارے گاؤں ہی کے عثمان بھائی ہیں، انہوں نے اس کو بنایا اور باضابطہ، حالانکہ یہ مستری نہیں ہیں اس طرح، دبئی میں رہتے ہیں یہ، لیکن ماشاءاللہ مدرسے خدمت کے لیے آئے اور کام میں حصہ لیا۔ اللہ جزائے خیر دے ہمارے عثمان بھائی کو۔ اللہ جس سے چاہتا ہے اپنے دین کا کام لیتا ہے، کبھی اللہ لینے پہ آتا ہے تو جو اس کام کو نہیں کی رہتا ہے اس سے بھی لے لیتا ہے اللہ اپنے دین کا کام۔ یہ آپ نیچے دیکھ رہے ہوں گے وہ ہمارے حافظ رواب صاحب ہیں، ماشاءاللہ وہی مدرسے کے اصل ذمہ دار ہیں جن کی زمین پر مدرسہ بنا ہوا ہے، کافی محنت کر رہے ہیں، اللہ ان کی محنت کو قبول فرمائے۔ روڈ بھی سامنے دکھ رہی ہوگی آپ کو اور گنگا بھی سامنے آپ کو نظر آ جائے گی دوسرے سائٹ میں۔ یہاں سے گنگا کا نظارہ دیکھنے میں ایک الگ ہی مزہ آتا ہے، کتنے خوبصورت منظر دکھتا ہے ماشاءاللہ۔ ماشاءاللہ کام چل ہی رہا تھا کہ اسی درمیان ہمارے ایک دوست تھے مولانا عبداللہ صاحب، ملاقات کے لیے آئے۔ وہ ایک ساتھی اور ان کے پیچھے ہیں، وہ ہمارے دوست شہنواز بھائی بھی ہیں، اور ابھی ان لوگوں سے بھی ملاقات کرواتے ہیں آپ کی۔ ماشاءاللہ ٹنکی میں پانی آنے لگا ہے، زبردست پانی، صاف ستھرا بھی ہے۔ ماشاءاللہ ٹنکی میں پانی ہمارے آنے لگا ہے، اور مولانا عبداللہ صاحب سب سے پہلے ادگھاٹن کر رہے ہیں اس پانی کا، اور مولانا شیرینی کے ساتھ بھی آئے آج مدرسے، یہ بڑی خوشی ہے۔ بارش ماشاءاللہ بہت تگڑی اور زوردار ہو رہی ہے، اور کیا ہی خوب نظارہ دیکھنے کو مل رہا ہے حقیقت میں۔ یہ دیکھ لیے ماشاءاللہ بہت تگڑی بارش ہے۔ ماشاءاللہ بارش کچھ رکی ہے، اور ہمارے ساتھی دو آئے تھے، مولانا عبداللہ صاحب اور یہ ہمارے شہنواز بھائی ہیں جو باغ بنسی سے ہیں، اور بہت خوشی ہوئی ماشاءاللہ۔ اور ایک بات ہم اور بتا دیں کہ سموسہ عبداللہ بھائی نہیں شہنواز بھائی لے کے آئے، تو سموسہ پیسہ شہنواز دیے۔